जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अल्हम्दुलिल्लाह। आज हमारा हया की सीरीज, नहीं बाकियों का ऑन नहीं है, कैमरा बाकी सबका ऑफ ही है। अब हया की सीरीज का आज फर्स्ट डे है। उसमें हमारा जो टॉपिक है, सबसे पहले कि हया क्या है। हया को सिर्फ हमने दुपट्टे का नाम दे दिया है, इसकी हम मुकम्मल डिटेल देखेंगे कि हया किसका नाम क्या है, यानी हया की मीनिंग क्या है, इसकी लुग़वी और शरई मफ़हूम देखेंगे। फिर उसके बाद हदीस देखेंगे, अल हयाउ शुअबतुम मिनल ईमान, कि हया ईमान की एक शाख है, इसको हम डिटेल से देखेंगे। और अंदरूनी और बैरूनी हया में क्या फ़र्क है, ये हम लोग देखेंगे इंशाअल्लाह। तो ये चीज है कि इसमें हया जो है ना, ये एक दो के ना अभी भी माइक जो है वो कैमरास ऑन है। अच्छा, मैं देख के ना यहाँ से वैसे बंद कर रही हूँ कि जिन जिन के मुझे ऑन शो हो रहे हैं। लेकिन ये है कि आप लोग भी ना मतलब थोड़ा सा, वो एक माइक का आप लोगों को ऑप्शन आएगा, एक साथ में कैमरा का ऑप्शन आएगा, तो आप लोग ने दोनों को म्यूट कर देना। दोनों को म्यूट करके, और जब ज्वाइन करते हैं ना, दो ऑप्शन आप लोगों को साथ में शो होते हैं ना। अगर आप लोगों को अपने पेज में कुछ शो हो रहा है या कुछ भी, तो आप वहां पे ना उसको म्यूट कर सकते हैं, यानी उसको जो है ऊपर क्लिक करेंगे तो म्यूट हो जाएगा वो। बट मैं यहाँ से कर रही हूँ। आप लोगों को जो है रिकॉर्डिंग में भी वैसे भी ये नहीं शो नहीं होगा, क्योंकि मैंने जस्ट आप लोगों को ना जो है वो विंडो शेयर की हुई है, तो इसलिए रिकॉर्डिंग में आप लोगों की जो ये कैमरा वगैरह ना शो नहीं होगा इंशाल्लाह। जी, अब जो हमारा फर्स्ट लेक्चर है हया की सीरीज रोशनी का, जो फर्स्ट लेक्चर है, उसमें सबसे पहले मैंने आपको बताया है कि हमने सबसे पहले ये देखना है कि आज हमने जो हया को सिर्फ दुपट्टे तक महदूद कर दिया है, मगर ये इससे कहीं बढ़कर एक दिल की कैफियत, एक रूहानी वकार है। इसके हया के लुग़वी मानी है, हया का मतलब है शर्म, झिझक, वकार, खुद को बुरे काम से रोकने वाली कैफियत। ये हया का जब मीनिंग है ना, जो इसमें इसमें वो झिझक, वो शर्म, यानी हमने सिर्फ एक, इसको ये नहीं करना कि सर पे दुपट्टा रख लिया और हमारा जो है ना वो काम पूरा हो गया, यानी सिर्फ ये हया है। कोई आ गया तो हमने फौरन से अपने आप को जो है कवर कर लिया, बस सिर्फ इतना हया है। और वैसे हम उसको देख रहे हैं, उसको नकाब में भी उसको देख रहे हैं, उसको ऐसे कर रहे हैं, नहीं। यहाँ पे ये चीज है कि हया जो है ना, वो उसका मतलब है कि खुद को बुरे काम से रोकना। अब हम इसकी आगे डिटेल इंशाल्लाह ताला देखेंगे कि बुरे काम कौन कौन से काम हो सकते, किस तरह हम हया को अपनी अपनी लाइफ में शामिल कर सकते हैं, या कौन कौन सी चीजों में हया है। हया जो है, इसकी अगर शरई तरीफ इसकी देखेंगे, तो हया वो ईमान भरी कैफियत है जो इंसान को गुनाह से बाज रखती है, अल्लाह की निगाह में शर्मिंदगी का एहसास दिलाती है, नफ्स को बुरे काम से रोकने वाली कैफियत, जिसकी बुनियाद ईमान है। ईमान, ईमान है ना हमारा। हम जब ये कहते हैं ना कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, तो इसमें ये सारी चीजें शामिल हैं कि हमने अपने आप में अंदर हया लानी है। जैसे हदीस नबी है, अल हयाउ शुअबतुम मिनल ईमान, हया ईमान की एक शाख है। यानी देखें, अब
ایمان جو ہے نا، اب ایمان کی جیسے ایمان ایک درخت ہے، ٹھیک ہے نا، اب ایک ایمان جو ہے اس میں اس درخت کے اوپر بہت ساری شاخیں ہوتی ہیں نا، تو اس میں سے حیا ایک شاخ ہے اس کے اوپر. یعنی جب ہم لوگ کے اندر اگر کسی میں، اور ایک اور حدیث کے مطابق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جس کے اندر حیا نہ ہو وہ جو چاہے کرے. اب یہاں سے ہم لوگ دیکھ لیں کہ جو ہے حیا جو ہے نا اس کا اسلام میں یعنی کتنا بڑا رول ہے. اگر ہم میں حیا ہے نا تو ہم لوگ ایک اس پہ یعنی ایک اسلام لے آئے ہیں نا، اس کے بعد جو سیکنڈ نمبر پہ اگر ہم نے سب کچھ کرنا ہے تو وہ اپنے حیا کو یعنی اپنے ایمان کی جو ہے نا لیول کو بڑھانے کے لیے حیا پر عمل کرنا ہے انشاءاللہ. اب یہاں پہ جو ہے کہ جو دل، اگر دل بے حیا ہو تو ظاہری پردہ بھی بے معنی ہے. مطلب یہ ہے کہ آپ یہ کہہ لیں کہ اگر آپ کے اندر دل کے اندر، کیونکہ نا انسان کے باہر نظر آ جاتا ہے کچھ چیزوں میں نا، ہم لوگ خود کو کور تو کر لیتے ہیں اس طرح، لیکن جو ہمارے اندر جو ہوتی ہے نا بے حیائی ہوتی ہے وہ کہیں نہ کہیں ظاہر ہو ہی جاتی ہے. کہیں نہ کہیں ہماری اندر والی جو برائی، ہمارا جو اندر کا نفس کی جو برائی ساری ہوتے ہیں نا وہ کہیں نہ کہیں باہر آ ہی جاتی ہے. لیکن یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ پردہ تو کر لیتے ہیں. مطلب اکثر ابھی یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم لوگ پردہ اپنا چھوڑ دیں، نہیں، ہم لوگ یہی دونوں چیزیں دیکھنے لگے ہیں کہ دو حیا ہوتی ہیں، یعنی اندرونی حیا ہے اور بیرونی حیا ہے. اندرونی جو ہے نا باطنی حیا، یعنی باطن کو اپنے آپ کو کیسے صاف کرنا، اس میں ہے کہ دل میں اللہ کی موجودگی کا احساس، تنہائی میں بھی گناہ سے بچنا. دیکھیں اب اللہ کی موجودگی کا احساس ہوگا جب انسان ہر وقت کو اس کو یہ لگا ہوگا نا کہ میں جو بھی کام کر رہا ہوں، کچھ بھی مشکل کوئی بھی ہے نا، میں اگر غلط کام کروں گا نا تو میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، ٹھیک ہے نا، اور تب بھی تنہائیاں پاک ہوگی نا، تبھی تنہائی میں انسان بچ سکتا ہے نا. ورنہ دنیا کے سامنے تو بہت ساری ایسی چیزیں ہیں، بہت ساری. اب تو نا جو ہے ہم اس پوری سیریز میں نا سارا کچھ دیکھیں گے کہ ہمارے جو موبائل کا فتنہ ہے، سوشل میڈیا کیا ہے، ہر چیز کا جو ہے اس سب کو ہم لوگ انشاءاللہ تعالیٰ دیکھیں گے. لیکن یہ ہے کہ اس میں ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم تنہائی میں گناہوں سے کیسے بچ سکتے ہیں. انشاءاللہ اللہ سے آپ لوگوں کو ٹپس بھی بتائی جائیں گی، سارا کچھ ہے کہ کیسے ہم لوگ اس کو جو ہے کور اپ کر سکتے ہیں، کس طرح ہم اپنے اندر حیا لے کے آ سکتے ہیں. یہ 10 دن کی سیریز نہیں ہے، یہ 10 دن ہمارا چیلنجنگ لائف ہے. یعنی ہم نے خود کو پہلے جس بھی اسٹیج پر تھے، ہم نے ان 10 دنوں میں نا خود کو دیکھنا ہے کہ ہم ان سب میں کس پر تھے، اور پھر اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کرنی ہے. یعنی خود کے اندر اتنی حیا لے کر آنی ہے، اپنی نیت میں اخلاص لے کر آنا ہے. کیسے لے کر آنا ہے یہ سارا کچھ ہم آگے دیکھیں گے. خیالات کی پاکیزگی ہے، مطلب یہ ساری جو چیزیں ہیں نا یہ ساری اندرونی حیا ہے. بیرونی حیا میں آ جاتی ہے کہ ظاہری حیا. اب ظاہر میں ہمارے پاس کیا ہو سکتا ہے کہ گفتگو میں نرمی ہو سکتی ہے. گفتگو میں یعنی گفتگو کا مطلب ہم جو بات چیت کر رہے ہیں، ہم لوگ دوسروں کے ساتھ کیسا لہجہ رکھ رہے ہیں، جیسے ہمارا اخلاق کیسا ہے، یہ بھی حیا میں آتا ہے. یہاں پہ جو ہے میں اس میں ایک چیز وہ بھی ایڈ کر دوں کہ یہ دیکھیں اس میں آپ لوگوں کو وہ ان کی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس جو 2 عورتیں آئی تھیں تو ان کا بھی آپ لوگوں کو یاد ہوگا کہ قرآن میں جب ان کا ذکر ہے کہ وہ کیا ہے کہ وہ حیا کے ساتھ چلتی ہوئی آ رہی تھی، وہ ان کے اندر حیا تھی. وہ جو عورت آئی تھی، جو آئی تھی دونوں، ان میں سے وہ کیا تھی، حیا کے ساتھ چلتی ہوئی آ رہی تھی. کہ انہوں نے جو پوچھا یعنی سوال کیا کہ نا نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہ جو ہے میرے والد جب آپ کو بلا رہے ہیں، یعنی تب تو بلانے آئی تھی نا، بات کرنی آئی تھی، گفتگو کرنے آئی تھی. یعنی وہ تو جب والد ان کے بلا رہے تھے تو انہوں نے کیسا، مطلب یہ نہیں جیسے ہم آج مطلب یہ ہمارے اندر کیا ہوتا ہے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرنی، یہ کیسے کرنا ہے، یہ بڑی اس میں بہت روب ہے، یہ مطلب اچھا ہے. نہیں، دیکھیے حیا کے اندر رہ کر ہم بات کر سکتے ہیں. جیسے ہمیں قرآن میں بہت ساری اس کی بات ملتی ہیں اس کی، لیکن ہم نے حیا کے اندر رہ کے کرنا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ اس کو بھی دیکھیں گے. پھر ہے نگاہوں کی حفاظت بھی کیسے کرنی ہے. حیا کے اندر رہ کے نگاہوں کی حفاظت کس صورت میں ہو سکتی ہے، کہاں پہ ہو سکتی ہے، یہ سارا کچھ ہم دیکھیں گے. پھر لباس میں سادگی اور پردہ. اب جو ہے نا یہاں پہ چلے میں یہ ڈسکس تھوڑا کر لیتے ہیں کہ لباس جو ہے نا ہمارا جو ہے اصل میں یہ چیز بنی ہوئی ہے کہ پردہ تو ہے لیکن اس میں یہ جو ہے نا وہ سادگی اور وہ چیز نہیں رہی. یعنی ہم لوگ لباس تو پہن رہے ہیں، ہم لوگ ویل بھی کر رہے ہیں، ہم لوگ پردہ بھی کر رہے ہیں، لیکن وہ چیز نہیں رہی. یعنی مطلب ہمارا جو ہے نا کنسپٹ یہ بنا ہوا ہے کہ ہم نے دوسروں کو دکھانے کے لیے سارا کچھ کرنا ہے، ہم نے دوسروں کو دکھانے کے لیے خود ایسا بننا ہے.
مطلب ہمیں ہمیں پتا ہے ہمارے مائنڈ میں کیا چیز ہے کہ ہم نے بننا بھی ہے نا دوسروں کے لیے اچھا بننا ہے، جو بھی کرنا ہے دوسروں کے لیے کرنا ہے. یہ چیز جب ہمارے مائنڈ میں آتی ہے نا تو تب سب کچھ خراب ہوتا ہے. ہم نے اپنے اندر یہ چیز لانی. جب لباس اور سادگی والا جس دن ڈے ہوگا نا اس میں ہم سب چیز ڈسکس کریں گے کہ ایسا لباس ہمارا ہونا چاہیے، کس طرح کی چال ہماری ہونی چاہیے، کیسا ہم نے کس طرح کس کو دکھانے کے لیے ہم نے بننا ہے انشاءاللہ. پھر آگے چال میں وہی آ گیا وقار ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، یہ حدیث ہم نے جو ہے وہ دیکھی ہے کہ اگر دل بے حیا ہو تو ظاہری پردہ صرف ایک پردہ ہے، اصل حیا دل سے شروع ہوتی ہے. کیونکہ ہمارا جب دل بدلتا ہے نا تو آہستہ آہستہ چیزیں بدلنا سٹارٹ ہو جاتی ہیں. پھر ہم باہر بھی ہم اپنے آپ کو بھی پھر یہ نہیں پرواہ ہوتی کہ لوگ کیا کہتے ہیں، یہ کیا کہتے ہیں. پھر ہمیں یہ پرواہ ہوتی ہے کہ ہمارا اللہ کس چیز سے راضی ہے، تو پھر اس چیز کو ہم لوگ دیکھتے ہیں. یہ حدیث کو دیکھ لیا ہے کہ جب تم میں حیا نہ ہو تو جو چاہا کرو. اب دیکھیں کہ حیا ہی وہ رکاوٹ ہے جو انسان کو بے راہ روی سے روکتی ہے. جب یہ رکاوٹ ٹوٹ جائے تو انسان ہر گناہ کا دروازہ کھول دیتا ہے. پھر چاہے اس کے لیے چھوٹا گناہ ہو پھر یا بڑا ہو، پھر اس کے لیے وہ گناہ نہیں رہتا کیونکہ حیا نہیں رہتی نا. جب حیا ہو تو پھر انسان کو یہ ہوتا ہے کہ نہیں میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. اگر یہ حیا ہوگی تب بھی ہم لوگ ہر گناہوں سے رکے رہیں گے. اب یہ نا جو آج کل کے جو چیلنج ہے نا یہ بہت زیادہ ہیں. اس میں سب سے یہی ہے فیشن جو ہے ہمارا، خاص طور پہ ہم لڑکیوں کے لیے جو ہے فیشن کو حیا کا نام دے دیا گیا ہے. بولڈنس کو اعتماد سمجھا جا رہا ہے، شائنس کو کمزوری تصور کیا جا رہا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں کہ ایک لڑکی ہے جو بہت ہنس کے بات نہیں کرتی لڑکوں سے کسی سے، تو اس کو یہ کہا جاتا ہے یہ بہت شائع ہے. یہ اس لڑکی میں ایک کانفیڈینس ہی نہیں ہے. اکثر ہمارے معاشرے میں یہی کہا جاتا ہے یہ اس کے اندر یہ کانفیڈینس نہیں ہے، وہ ایسا نہیں ہے، وہ تو بات نہیں کر سکتی ایسا. لیکن اور جو بولڈ ہے جو ہر کسی سے ہنس کر ہر کسی سے بے شک لڑکے ہوں کسی کا میل فیمیل کسی کا اس نے داد نہیں رکھنا اور ہر کسی سے بات کریے یہ لڑکی بہت اچھی ہے، یہ دیکھو یہ بولڈ ہے، اس کو ہم بولڈنس کہا جاتا ہے. یہ ہماری بولڈنس ہے. اور جو شائع ہم لوگوں کو لگ رہا ہے نا کہ یہ شائع ہے بھائی یہ بہت شائع ہے ایسا ہے، تو اس کو تو ہم کہتے ہیں اس کے اندر کمزوری ہے، یعنی اس کے کمی ہے. یہ چیز ہم تصور کرتے ہیں. لیکن حقیقت کیا ہے؟ حیا کا مطلب صرف شرم نہیں ہے، یہ صرف نظریں نیچی کرنے یا دوپٹہ اوڑھنے کا نام نہیں ہے، بلکہ حیا ایک احساس ہے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے. حیا ایک روک ہے جو ہمیں گناہوں سے باز رکھتی ہے. حیا ایک نور ہے جو انسان کی دل و وقار کو پاکیزہ بناتا ہے. حیا ایک لباس ہے جو ظاہری اور باطنی دونوں کو زینت دیتا ہے. حیا کا مقام دل میں ہوتا ہے، کپڑوں میں نہیں. دوپٹہ ہو اور نظریں بد ہو، عبایا ہو اور دل ناپاک ہو تو یہ صرف خول ہے، روحانی حیا نہیں. حیا وہ چیز ہے جو تنہائی میں پاک رکھتی ہے. حیا وہ ہے جو موبائل کی اسکرین پر بھی نگاہ روک لیتی ہے. حیا وہ ہے جو جوکس میں بھی وulgar لفظوں کو زبان سے نکلنے نہیں دیتی. حیا کا تعلق صرف عورت سے نہیں ہے. یہاں پہ ہم ڈسکس کرتے ہیں کہ حیا کا تعلق صرف عورت سے نہیں ہے. ہم لوگ آج کل کے معاشرے میں سب سے زیادہ جب حیا کا جب بات آتی ہے نا کہا جاتا ہے کہ صرف لڑکیوں کے لیے ہے، حیا کا تعلق صرف لڑکیوں کے لیے ہے. دیکھیں اگر ہم لوگ سب سے پہلے قرآن میں دیکھیں نا تو قرآن نے سب سے پہلے مردوں کو نگاہیں نیچی کرنے کا حکم دیا ہے، پھر عورتوں کے لیے حکم آیا ہے. یہاں پہ یہ آیت جو ہے نا قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ، یہ آیت تو ویسے کل ڈسکس کر لیں گے لیکن اس کا میں تھوڑا سا یہ ہنٹ دوں گی کہ قُل لِّلْمُؤْمِنِينَ یہاں پہ مؤمنات نہیں کہا ہوا. مؤمنات ہوتا تو پہلے مومن عورتیں ہونا تھا، لیکن مؤمنین یہاں پہ ورڈ آیا ہے تو پہلے مردوں کو یہ کہا ہے کہ آپ اپنی نیچے نگاہوں کی حفاظت کرو، آپ اپنی نگاہیں نیچے رکھو. یہ چیز ہے. ہم یہاں پہ یہ دیکھیں نا اگر ہم لوگ قرآن سے دوسری مثال لیں تو حضرت یوسف علیہ السلام کی مثال کہ تب انہوں نے کہا تھا کہ اعوذ باللہ، میں پناہ مانگتا ہوں اللہ تعالیٰ کی. جب عورت آئی تھی اس میں انہوں کو برائی کی طرف اکسایا تھا تو تب انہوں نے اللہ کی پناہ مانگی تھی. تو ہم یہاں پہ یہ صرف عورتوں کے ساتھ لگا دیتے ہیں کہ نہیں بس حیا صرف عورتوں کے ساتھ ہے، نہیں.
यहाँ पे क्योंकि देखे ना, हर इंसान का जब अल्लाह ताला ने यहाँ कहा है कि किसी नफ्स को किसी दूसरे नफ्स की उसकी बुराई का या कुछ भी उसका बदला नहीं दिया जाएगा, यानी उसको ये नहीं होगा कि एक ने बुरा काम किया है और दूसरों को उसकी सजा या कुछ भी मिले। तो भाई कैसे हो सकता है कि एक बंदा जो है बुरा काम करे और सजा उसकी, ऐसी अगर मर्द ने कुछ बुरा किया है तो सजा उसकी औरत को मिले? ऐसा नहीं है। जिस मर्द ने बुरा काम किया है, अगर उसने अपनी निगाहों की हिफाजत नहीं की तो उसको उसका गुनाह मिलेगा, और कहीं ना कहीं उसको इस चीज का जो है उसको सजा उसकी मिलेगी। लेकिन ये है कि औरत, जहाँ पे औरत गलत है, जहाँ पे औरत ने अगर कुछ बुरा किया है तो उसको मिलेगी। ये नहीं करेंगे। अब देखें, अब हमने अपने अंदर नहीं करना कि भाई मैं तो फैशन पूरा करके जाऊंगी और आगे मर्द की बात है ना कि वो अपनी निगाह नीचे रखे, ऐसा नहीं है। हमने अपनी हिफाजत करनी है, हमने अपने आप को इतना जो है कवर अप करके जाना है, सारा कुछ करना है। उसके बाद हमने ये करना है कि अगले वाला अगर देख कर रहा है, जो भी कर रहा है, वो फिर उसका होगा। आप खुद पहले ऐसा बनकर जाएं कि हाँ अब मेरी तरफ से किसी को कोई मसला नहीं है, अगला अगर बंदे करे तो उसका फेल है। लेकिन हम खुद ही ऐसे मेकअप करके और ऐसा फुल तैयार होकर ऐसा सारा कुछ जो है वो करेंगे, तो फिर अगले बंदे से ये उम्मीद रखे भाई ये निगाहें नीचे रखे, बात वही यहाँ पे आ जाती है ना। तो ये चीज है कि हर इंसान ने अपना अमल का जवाबदेही होना है। तो मर्दों के लिए अलग है, औरतों के लिए अलग है। तो ये नहीं है कि जहां से औरत निकल गई है मर्द निकल गया, दोनों का यहाँ पे कुल मुमिनीन के बाद में आएगा, मुमिनात के लिए भी है, ठीक है ना। कि जब मर्द के अंदर ना, यहाँ पे औरतें भी, और आगे डिस्कस जब करेंगे ना, तो इसमें ये है कि मोमिन औरतें और मोमिन मर्द, यानी सबको। और यहाँ पे ये नहीं है कि हमने बाकियों को जो है सिर्फ मोमिन औरतों ने मोमिन मर्दों से पर्दा करना है, ऐसे नहीं है। तो ये सबसे है, यानी औरतों में जब पर्दा है या औरतें हया रखनी है तो सबसे है, जो उसके नाम महरम है, सबसे इंशाल्लाह हया रखनी। अच्छा, हया जो है वो औरत की कमजोरी नहीं है, इसका वकार है। आजकल बोल्ड होना मॉडर्न समझा जाता है, लेकिन इस्लाम क्या कहता है? बोल्ड क्या है? देखे ना, इस्लाम के नजदीक बोल्ड कौन है? बोल्ड वो है जो खुद को गुनाहों से बचा ले, बोल्ड वो है। और स्ट्रोंग कौन है? स्ट्रोंग वो है जो अपनी निगाहों, जबान, नीयत और लिबास की हिफाजत करे, वो असल में स्ट्रोंग है। और अच्छी औरत वो है जो हया के साथ अपनी इज्जत बचा ले, चाहे लोग कुछ भी कहें। कहते हैं ना लोग कि भाई ये पर्दा करके जा रही है, ये तो इसको तो है ही नहीं है, ये किस तरह रह रही है, ये अपने आप को कवर अप करने की कोशिश कर रही है, इस तरह का हो रही है। जब इंसान ये स्टार्ट करते हैं ना, पर्दा वगैरह हो गया, अपने हया को जो करती हैं, जब लोगों से हंस हंस की बातें नहीं दूसरों से करती हैं या इस तरह, तो सारे वहां पे ये सारी बातें आ जाती हैं। ये औरत को ये कहा जाता है ना कि भाई ये नहीं है, आजकल के माशरे के हिसाब से बोल्ड हो, स्ट्रॉन्ग हो, ये ऐसे नहीं है, वैसे नहीं है। तो यहाँ पे ये सारी औरतों को ना बहुत वो कर दिया है ना कि नहीं, उसने अगर काम करना है कुछ भी है तो अगर जब तक वो मर्दों से इस तरह बात नहीं करेगी कुछ भी उसका काम नहीं हो सकता। देखिए, जब तक हम लोग, हमारे दिल में ना ये चीज होगी ना कि अल्लाह की मर्जी और उसकी रजा के बगैर कुछ भी कोई काम नहीं हो सकता ना, फिर आप चाहे जो मर्जी कर लें, दुनिया की किसी मर्द, कोई बहुत अमीर है, कुछ किसी से भी आप बात कर लें, कोई भी अपना काम निकलवाना होना, तो अब नहीं हो सकता। सबसे पहले अपना ताल्लुक जो है ना अपने रब के साथ मजबूत कर लें कि मेरा कोई भी काम, मेरा कोई भी अमल, मेरा तब तक काम नहीं हो सकता जब अल्लाह नहीं चाहेंगे। तो सबसे पहले जब हम ये हमारे माइंड में होगा ना, तो हम अल्लाह के पास जाएंगे। फिर हमारे लिए ये कि नहीं, को बहुत अमीर है तो मैंने उससे अगर बात नहीं करूंगी, मैं ऐसे होंगी ना कि जैसे जॉब्स वगैरह है ना, अक्सर ऑफिस वगैरह में जैसे जो औरतें जॉब्स वगैरह कर रही हैं उनके लिए मुश्किल है कि भाई बॉस है और उनके साथ हमने बात वगैरह नहीं करी तो हमारे लिए जॉब से निकाल देंगे, ऐसा हो जाएगा। तो ये बात याद रखें कि अल्लाह की मर्जी और उसकी जो हुक्म के बगैर कुछ भी एक पत्ता तक नहीं हिल सकता। तो फिर ये कैसे मुमकिन है कि आप उसकी नाफरमानी करें और कुछ दिन बाद आपको उसका जो है सजा ना मिले? ना, अल्लाह की नाफरमानी में जो मखलूक की रजा नहीं हो सकती, ये बात याद रख लें कि जब जहाँ पे अल्लाह की, ये बेशक नोट डाउन कर लें कि अल्लाह की मर्जी, अल्लाह की नाफरमानी में ना मखलूक की कहीं कभी भी रजा नहीं हो सकती। मखलूक की जो होगी ना, मखलूक को हम लोग खुश नहीं कर सकते। जब अल्लाह ताला नाफरमानी होगी ना, अल्लाह ताला की नाफरमानी जहाँ पे होगी वहां पे मखलूक कभी भी राजी हो ही नहीं सकती। अल्लाह जो है ना, जब ये, अब यहाँ पे देखें, अगर वो औरत है जो जॉब वगैरह कर रही है, सारा कुछ है, उसको ये उस अगर वो जॉब इस वजह से भी छोड़ रही है ना कि मुझे मैंने इस तरह बात नहीं करनी, या अगर ऑफिस में बॉस है किसी से बात नहीं करनी, तो यकीन करें अल्लाह ताला उसकी एक जो ये उसको छोड़ना है ना, अल्लाह के लिए छोड़ना उसको, अल्लाह उससे उसको बेहतरीन नवाजेगा।
اور وہ ایسا ہوگا وہاں پہ جو بہترین ہوگا نا، وہ ایسا ہوگا اس کی پچھلی کمزوں کو بھی پورا کر دے گا. اللہ نے کہا ہے کہ جو بندہ میرے لیے کچھ چھوڑے گا نا، میں اس کو اس سے بہترین دوں گا. تو یہ چیز چھوڑ دیں کہ اگر کوئی ہم کچھ ایسا کریں گے تو ہماری یہ جاب چلے گی، ہمارا فلان چلے گا. بالکل نہیں، کیونکہ جس اختیار میں ہے نا، تو وہ جو ہے نا وہ اپنے بندے کو کبھی مایوس نہیں کرتا. اس پر یقین رکھیں. یہ توکل اپنا نا رب پر اتنا اسٹرانگ کر لیں کہ میں نے اپنی حیا کی حفاظت کرنی ہے. جب میں حیا کی حفاظت کروں گی نا، تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ میری حفاظت نہ کرے. ٹھیک ہے نا. انشاءاللہ یہ چیزوں کو نا آہستہ آہستہ ہم نے اپنے اندر لے کر آنا ہے. صحابیات کی جو مثالیں دیکھیں گے ہم لوگ اس میں، یہ حضرت فاطمہ جو ہے انہوں نے کہا تھا کہ مجھے رات کے اندھیرے میں دفن کرنا. اب دیکھیں انہوں نے نا رات کے اندھیرے میں یہاں پہ اس وجہ سے کہا تھا کہ تاکہ جو ہے مردوں کی یعنی جو نگاہیں ہیں ان کے کفن پر بھی نہ پڑے، یعنی ان کی جو ڈیڈ باڈی اس پر بھی نہ ان کی نگاہیں پڑیں. یہ زندگی کے بعد کی حیات، یعنی انہوں نے یہ تاکید کی، انہوں نے وصیت کی اپنی کی تھی کہ مجھے اس طرح کرنا. تو یہ دیکھ لیں کہ اگر انہوں نے موت کے بعد کہا تھا تو زندگی میں وہ کیسے حیا ان کے اندر ہوں گے، کیسا وقار ہوگا. حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ ماہ بعد جو ہے وہ ان کا انتقال ہو گیا تھا، لیکن یہ چیز ہے کہ انہوں نے یہ اتنا حیا کا یہ تقاضا یعنی حیا اپنے اندر رکھی کہ رات کے وقت انہوں نے کہا. اور پھر دیکھیں اس کے بعد آپ سب سے زیادہ جو ہمیں روایت میں ملتی ہیں حضرت عائشہ سے ملتی ہیں. نبی جو ذواتی زندگی ہے اس میں سب سے زیادہ روایت حضرت عائشہ سے ملتی ہیں. حالانکہ حضرت عائشہ جو ہے وہ سب سے چھوٹی تھی، کنواری تھی، سب بیویوں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی تھی، لیکن زیادہ روایت بھی انہی سے زیادہ جو ہے نا منقول ہے. اچھا دیکھیں کہ انہوں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے وہ جو ہے نا پردے کے پیچھے سے تبلیغ کرتی ہوتی تھی، یعنی اپنی حیا کا. اور اس طرح اکثر جو ہے وہ حدیث میں جب بھی سنتے ہیں نا، تو جیسے ایک دو حضرت عمر کی ہیں تو ہم نے حضرت عائشہ سے جیسے پردے کے پیچھے سوال کیا تو انہوں نے پردے کے پیچھے سے ایسا کچھ جواب دیا. ایسا بہت ساری حدیث نا ملتی ہیں کہ انہوں نے اس طرح تبلیغ کرتی تھی. یعنی ان کے حیا کا سارے یعنی ان کے بات کرنا منع ہے، لیکن یہ ہے کہ اپنے حیا کا یہ حیا کے ساتھ ہم نے اپنے آپ کو رکھنا ہے، بات کرنی ہے. اب یہ ہے کہ دیکھیں نا، اگر بے حیائی کول ہوتی، جس طرح آج کہا جاتے ہیں یہ کول ہے یہ ایسا ہے، تو اگر بے حیائی کول ہوتی تو اللہ اس کو ناپسند تو نہ کرتے نا. اللہ تعالیٰ نے وہ چیزیں سب سے زیادہ پسند کی ہیں جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہے نا، جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے جو بہترین ہے وہ اللہ نے پسند کی ہیں. اگر ہماری بے حیائی اگر کول ہوتی، اگر اتنا ہی زیادہ جو یہ ہوتا بے حیا رہنے میں، اگر اس طرح بے پردگی میں سارا کچھ اتنا ہی اگر فائدہ ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کو ناپسند کبھی بھی نہ کرتے. اور اگر حیا کمزوری ہوتی تو نبی اسے ایمان کا حصہ نہ کہتے. جیسے پہلے ہم نے حدیث دیکھ لیا کہ ایمان کی ایک شاخ ہے، حیا کمزوری تو نہیں ہوئی نا پھر. اچھا اب یہاں پہ یہ چیز ہے کہ کسی سے بھی نہیں، یہ جو کوسچن ہے نا لاسٹ میں یہ پوچھا ہوا ہے، یہ کسی سے بھی پوچھنے کی نہیں ہے. یعنی میں آپ سے نہیں پوچھوں گی، یہ آپ نے خود سے پوچھنی ہے. اس کو جو ہے نا پک لے لیں آپ لوگ اس کو، اور یہ جو ہے نا اس کو یہ کریں کہ اپنے آپ سے پوچھیں آپ نے کہ میں تنہائیوں میں اللہ کو یاد کرتی ہوں. یہ جو ہے نا اس میں یہاں پہ یہ لاسٹ جو ہے نا اس میں یہ خود کو یہاں پہ خود کو دیکھنا ہے کہ کیا میں جب میں تنہائی میں ہوتی ہوں تو میں اللہ کو یاد کر رکھتی ہوں، اور کیا میرا لباس واقعی پردہ ہے یا شو آف ہے، میں کس کو دکھانے کے لیے کرتی ہوں، اور کیا میری گفتگو یا میرے اخلاق جو ہے اس میں وقار ہے، یا پھر لائکس کے لیے جو ہے بناوٹی پن یہ سارا کچھ کرتی ہوں. میری طرف سے اسکرین شو ہی ہے، شاید کسی نیٹ وغیرہ کا کچھ ایشو ہو تو اس وجہ سے شاید آپ لوگوں کو نیا شو ہو رہی ہو، لیکن میری طرف سے اسکرین شو ہے. چلیں اگر میں باقی بھی اس کو بھی نا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر بھی کر دوں گی انشاءاللہ تعالیٰ نا یہ پی ڈی ایف کو، کہ آپ لوگ مطلب یہ چیز ہے کہ ہم نے اپنی تنہائی اس کو لکھ بھی لیں، کیونکہ لکھنے سے نا یہ چیز ہو جاتی ہے انسان اس پہ کوشش کرتا ہے. تو یہ لکھ لیں بے شک کہ نا میں اپنی تنہائیوں میں اللہ کو یاد رکھتی ہوں. ٹھیک ہے، اس کے بعد اگر ہاں یا نہ خود سے بس سوال کرنا ہے، اور میرا لباس کیسا ہے کہ پردہ ہے یا شو آف ہے. ٹھیک ہے، اور پھر کیا ہے کہ میں جو بات کرتی ہوں کچھ بھی اگر میں نے کوئی پوسٹ کیا کچھ بھی ہے تو وہ صرف جو لائکس کے لیے ہے یا پھر جو اللہ کے لیے ہے. ٹھیک ہے. اچھا یہ ایک چھوٹی سی دعا ہے. اے اللہ میری حیا کو اپنی رضا کا سبب بنا، میرے دل کا نور بنا، میری زندگی اور موت کا پردہ بنا.
आमीन या रब्बल आलमीन। अल्लाहुम्मा जअल हयाई सबबन लिरज़ाका व नूरन फी क़ल्बी व सतरन फी हयाती व बअद मौती। आमीन या रब्बल आलमीन। अच्छा, आज ये देखें कि हमारा अज़म क्या होना चाहिए, कि क्या करना है हमने। ये लेक्चर एंड यहाँ पे एंड हो रहा है, लेकिन हमने जाने से पहले खुद कुछ ना कुछ तो अपने अंदर ये चीज लेकर जानी है कि हमने क्या करना है। एक तो क्वेश्चन आपने पूछने, और दूसरा इरादा करना है, ठीक है, कि मैं हया को अपनी शख्सियत का हिस्सा बनाऊंगी। पहले जैसा भी था अब कोशिश करूंगी, नियत कर लें। यहाँ पे ये चीज देख लें कि जब हम नियत करते हैं ना, चाहे ये ना बेशक हम उस पे कार्बन नहीं हो रहे, ये चीज देख लें कि अच्छी नियत और बुरी नियत। एक बंदा नियत करता है ना कि मैंने आज काम करना है, जैसे मैंने आज मुकम्मल नमाजें पढ़नी है, नमाज नहीं देख लें सिर्फ कि मैंने मुकम्मल नमाजें पढ़नी है ना, तो फरिश्ते जो है ना वो अल्लाह ताला उनको कहते हैं कि जब मेरा बंदा नेकी का इरादा भी करता है ना, फौरन उसकी नेकी का इरादा जो है ना उसका भी लिख लो, यानी उसकी नेकी का अजर भी लिख लो। अभी हालांकि की नहीं उसने अभी सारी नमाजें पढ़ी भी नहीं है, उसने की नहीं, अजर लिख हो जाता है। लेकिन ये अल्लाह का ना, ये देखें मोहब्बत, देखें उसका, ये चीज देखें कि जब बुराई करना है, एक बंदा बुराई का इरादा करता है, अल्लाह ताला कहते हैं तुम नहीं देते, बुराई का इरादा नहीं देते, लेकिन जब बुराई बंदा कर लेता है तब उसकी लिखी जाती है। लेकिन हया जो नियत है ना, अच्छी नियत का फौरन अजर लिख दिया जाता है। इसलिए नियत करें कि मैं बेशक जैसे भी था, नहीं इरादा तो कर लेना, इतना तो होना कि मैं अपनी हया को, मैंने जितना लेक्चर में सुनूंगी सारा कुछ इंशाल्लाह ताला मैं कोशिश करूंगी कि रोज मैं अपने आप को बदलने की कोशिश करूंगी। और क्या है कि मैंने सिर्फ लिबास में नहीं, अपनी नीयत में, बात में, अपनी चाल में और सोशल मीडिया तक में मैंने अपनी हया को बरकरार रखना है इंशाल्लाह। बस इतना अल्लाह ताला से ये अज़म कर लेती, नियत तो कर लेना इंशाल्लाह। फिर आगे सच्ची बहादुरी ये है कि इंसान गुनाह के मौका पर अल्लाह को याद करे और रुक जाए। जो बंदा अपने आप को इस मौका पर कि उसके पास इख्तियार भी है, उसके पास हर मौका है, हर चीज है, और खुद को गुनाहों से खींच ले यार बाहर, तो असल बहादुरी, असल स्ट्रॉन्ग वो है। ये देख लें कि हम कहते हैं ना कि भाई ये तो मतलब किसी भी को भी देख लें कि मर्द भी बेशक है, ये औरत है, अगर वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर सकता ना गुनाह के मौका पर, तो वो बहादुर नहीं है। बहादुर वही है, स्ट्रॉन्ग वही है कि जो अपने आप को गुनाह के मौका, यानी मौका है यहाँ पे है ना, गुनाह के मौके पर, कि उसके पास हर इख्तियार है, सारा कुछ है, हर चीज उसके पास अवेलेबल है, लेकिन नहीं कर रहा क्योंकि उसको पता है मेरा रब भी मुझे देख रहा है। ये उसके अंदर ये यकीन है, वो रुक जाता है। याद करे और फिर रुक जाए, ये नहीं है याद करे गुनाह कर ले, भाई अल्लाह तो मुझे देख रहे, कोई बात नहीं मैं माफी मांग लूंगा, नहीं, फौरन से रुक जाना है। क्योंकि माफी की नौबत, माफी की जो किसी बहुत कम लोग हैं जो जिनको अल्लाह ताला तौफीक दे देते हैं। कुछ लोग गुनाहों में ही फौत हो जाते हैं, कोई गुनाह उनको तौफीक नहीं मिलती, यानी वो गुनाह करते करते उनको मौत आ जाती है। लेकिन ये नहीं हमने करना कि नहीं मैं गुनाह कर लेती हूँ बाद में माफी मांग लूंगी, इस तरह नहीं करना। याद करे और रुक जाए, अल्लाह को याद करे और रुक जाए, रुकना है। अच्छा, फिर क्या है, ये हमने देख लिया कि हया ना सिर्फ ईमान का हिस्सा है बल्कि जो है अल्लाह की मोहब्बत हासिल करने का जरिया भी है। ईमान देखिए ना, ईमान जब हमारा मुकम्मल होगा तो अल्लाह की मोहब्बत हासिल होगी ना, तो हमने ये नियत करनी है कि अल्लाह मैंने आपकी मोहब्बत हासिल करने के लिए मैंने क्या करना है, हया को अपनाना है। तो ये इंशाल्लाह ताला हमने ये देखना है कि हमने हया को इसलिए अपनाना है कि अल्लाह मैंने आपकी मोहब्बत हासिल करनी है इंशाल्लाह। अच्छा, फिर एक और इरादा, वही इरादा है, मतलब हम हया को सिर्फ कपड़ों में नहीं, दिल, जुबान, आंख, कान, नियत और जो है इसमें हमने अपने आप हया को जिंदा करना है। तो ये नियत हो गई। इख्तिताम में ये दुआ कर लेते हैं, अल्लाहुम्मा ज़य्यिन्ना बिज़ीनतिल ईमानी वजअलना मिनल मुतहल्लीना बिल हयाई। ए अल्लाह, हमें ईमान की जीनत से मुज़य्यन फरमा और हमें हया के ज़ेवर से आरास्ता फरमा दे। आमीन या रब्बल आलमीन। बस एक मिनट, अगर आप लोगों के कुछ क्वेश्चन होंगे, बस मैं थोड़ी देर तक माइक अनम्यूट करती हूँ, तो आप लोग जो है ना वो अपने क्वेश्चन वगैरह कर सकते हैं। मैं इख्तितामी दुआ पढ़ लूँ। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक।